بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہیلو ایوری ون. اور آج کی اس کلاس میں مائیکروسافٹ ایکسل کے اندر میں آپ کو ریونیو، ایکسپینس اور نیٹ انکم اور کس طرح سے کیلکولیٹ کرنا ہے. جیسے شیٹ ٹو پہ ہمارے پاس ریکارڈ ہے، شیٹ تھری پہ، شیٹ فور پہ. اس کو میں رائٹ کلک کر رہا ہوں یہاں سے ری نیم، اور اس کو میں دے دیتا ہوں جنوری. یعنی منتھلی شیٹ بنی ہوئی ہے، ہر منتھ کی ہمارے پاس کا ریونیو کتنا ہمارے پاس جنریٹ ہوا اور ایکسپینس کیا رہا، اس کا شیٹ پہ ہمارے پاس ریکارڈ ہے. اس کو رینیم کر لیا رائٹ کلک یا ڈبل کلک کر کے بھی کر سکتے ہیں مارچ. اب کرنا یہ مین ایک رپورٹ بنا لیتے ہیں ہم، رائٹ کلک رینیم رپورٹ. اس کے اندر منتھ ٹائپ کریں ہم، اور یہاں پر اس منتھ کا ریونیو، ایکسپینس اور نیٹ انکم ساری ہم چیک کر لیں. اب یہ ایئرلی بھی ہو سکتا ہے، یہاں تین شیٹس میں نے رکھی ہیں کوارٹر وائز ہے. اگر اسی کو بڑھانا ہے تو آپ 12 منتھ کا بھی جو ریکارڈ ہوگا وہ سب آپ یہاں دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ لسٹ بنانی ہے ہم، تو ایک الگ سیل میں لکھ لیتے ہیں جنوری. جنوری کے بعد ڈرائگ کرا اس کو، اور اس کی لسٹ ہمیں بنانی ہے اس سیل میں. اس سیل میں آنے کے بعد ڈیٹا، ڈیٹا ویلیڈیشن، اور یہاں سے نیو ویلیو میں جائیں گے لسٹ. لسٹ سلیکٹ کرنے کے بعد سورس میں آئیں گے، اور یہاں سے آل نیم سلیکٹ کریں گے، اوکے کر دیں گے. اب انڈائریکٹ فنکشن کیا کرتا ہے، ایک سیل کا اگر ہم ریفرنس اٹھاتے ہیں کسی دوسری جگہ سے ڈیٹا کلیکٹ کر کے، تو ہم انڈائریکٹ کی مدد سے یہ کام کر سکتے ہیں. اس کی پہلے ویڈیو میں نے اپنے چینل شاہ عبدالسلام یوٹیوب پہ بنا کر اپلوڈ کی ہوئی ہیں، فرسٹ جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. تو انڈائریکٹ فارمولے کا جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. تو اس میں شیٹ سے اگر ہمیں ڈیٹا اٹھانا ہے سیل شیٹ نیم کے حساب سے، یعنی یہاں جو ٹیپ کے نیم آ رہے ہیں جنوری، فیبرری، مارچ، تو اس کو انڈائریکٹ سے کیسے یوز کریں گے. شیٹ کے اندر سیل سے تو ڈیٹا ہم نے اٹھایا، لیکن شیٹ کے نیم سے ڈیٹا اٹھانا ہے انڈائریکٹ فارمولے کی مدد سے. تو آج کی اس کلاس میں میں بتاؤں گا، اور امید کرتا ہوں کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا آج کا جو ٹاپک ہے ہمارا. تو چلیے آئیے شروع کرتے ہیں. لسٹ وغیرہ بنا لی، منتھ بنا لی، اب ریونیو کے اندر آئیں گے ہم. یہاں پر اگر ہمیں لنک بنانا ہے کسی شیٹ سے، یعنی ہم رپورٹ کی شیٹ پہ، جنوری کی شیٹ پہ کسی سیل سے لنک بنانا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ایکول لگایا اس شیٹ پہ رپورٹ والی، اور پھر جس شیٹ پہ جا کے لنک بننا ہے سیلس کا اس شیٹ سے، تو اس جنوری یعنی نام پہ کلک کریں گے اس شیٹ کی. تو یہاں دیکھیں، یہاں فارمولا بار کے اندر شیٹ کا نام آ جائے گا اور یہ سائن بنا ہوا آ جاتا ہے. اس کے بعد اب ہم نے ریونیو دیکھنا ہے ٹوٹل، تو ہم ادھر کلک کریں گے. تو جنوری کی شیٹ پہ آئیں، اور اس کے بعد A16 کا سیل ہم نے سلیکٹ کیا ہے. سمپل انٹر کریں گے تو یہاں کا ٹوٹل جنوری کا ہمارے پاس رپورٹ والی شیٹ میں آ جائے گا. ریونیو کے پاس 12,462 جنوری کا ریونیو کیا ہے، 12,462 صحیح ہے. اب میں چاہ رہا ہوں جب یہاں پر فروری ٹائپ کریں، تو یہاں پر ہمارے پاس فروری کی ریونیو پتہ ہے، یعنی پتہ چلے. تو اس کے لیے پھر ہم ڈبل کلک ایڈٹ کریں گے اس کو، اور انڈائریکٹ فارمولے کے اندر لائیں گے انورٹڈ کوما، اینڈ میں بھی انورٹڈ کوما دیں گے. اور اس کے بعد جو شیٹ کا نام ہے جین، اس کو سلیکٹ کریں گے، انورٹڈ کوما دے دیں گے دو، اور ان دو انورٹڈ کوما کے اندر اینڈ فنکشن لگائیں گے جو کونکیٹینیٹ کے لیے ہوتا ہے. اور کونکیٹینیٹ کے بعد یہاں پہ سینٹر میں کلک کریں گے، کرسر آپ کا سینٹر پوزیشن میں آئے گا، اور یہاں سے جو منتھ جہاں لسٹ ڈیٹا ویلیڈیشن بنی تھی اسے سلیکٹ کریں گے، انٹر. تو اب یہاں پہ اگر ہم آئیں جنوری، اب جنوری سے اگر ہمیں مارچ دیکھنا ہے، یہاں سے آ کے مارچ سلیکٹ کریں گے، تو مارچ کا ریونیو ہے 12,995. مارچ والی شیٹ پہ جاتے ہیں، 12,995 وہی آنسر آ رہا ہے ہمارے پاس رپورٹس پہ. اسی طرح میں نے بتایا جتنے منتھ ہوں گے اس کا اس طرح سے آپ لنک کر سکتے ہیں ڈبل کلک. یہی سیم کام ایکسپینس کے لیے کریں گے. پھر ایک دفعہ دیکھ لیں، رپورٹس والی شیٹ میں آئیں گے، ایکسپینس کے سیل میں ایکول، اور جنوری پہ جائیں گے، ایکسپینس کا جو ٹوٹل آ رہا ہے اس کو سلیکٹ کریں گے، انٹر. ایکسپینس جو جنوری کا ہے وہ آ گیا ہمارے پاس 2138، ڈبل کلک. انڈائریکٹ میں دے دیں گے، کوٹیشن دیں گے، اور جنوری کو سلیکٹ کریں گے، ادھر بھی دو انورٹڈ کوما، اور اس کے بیچ میں کونکیٹینیٹ شفٹ کے ساتھ 7 دو دفعہ، اور کرسر اس کے سینٹر میں لائیں گے، اور سیل جہاں منتھ ٹائپ کر رہے ہیں وہ سلیکٹ کریں گے، اینڈ میں یہاں پر بریکٹ کلوز، انٹر. تو جو مارچ کا ایکسپینس ہوگا 2620، دیکھیں وہ ٹوٹل ہمارے پاس یہاں آ رہا ہے. فروری اور جنوری کا جو ہمارے پاس ریونیو ہے سیم ہی آنسر ہے یہاں پر، جنوری کا 12,462 اور فروری کا بھی وہی ہے. تو اس کو ہم تھوڑا سا چینج کرتے ہیں یہاں پہ، تو
इस तरह से 11,849। अब रिपोर्ट्स में जाते हैं और फरवरी को चेक करते हैं, यहाँ पर 11,4849 सही है, बिल्कुल सही आ रहा है आंसर। तो इस तरह से जितनी शीट्स होंगी उसका आप ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाकर इस तरह से रिकॉर्ड दिखा सकते हैं, रेवेन्यू का, एक्सपेंस का, और नेट इनकम के अंदर आएंगे इक्वल, रेवेन्यू के अंदर से माइनस कर देंगे एक्सपेंस, तो जो नेट इनकम बनेगी उस मंथ की आपके पास, उसकी सेल्स वो आपके पास आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी और काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जो प्रैक्टिकल वर्क करते हैं एक्सेल के अंदर उनके लिए इसकी प्रैक्टिस करें। कोई बात समझ में नहीं आई हो कमेंट करके पूछ लिएगा, इस कॉलम की ज़रूरत नहीं है तो हाइड कर दें यहाँ से इसको। नॉर्मली ये मैन शीट होगी डाटा जो आपके सामने आएगा, तो प्रैक्टिस करें। कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। शाह इस्लाम को इजाज़त दीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बनता है और कमेंट करके बताया करें। अल्लाह हाफिज़।